बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं रबिया नासिर अपने YouTube चैनल पर आपको तहे दिल से खुश आमदीद कहती हूँ। एक खातून अच्छे मुशाहरे पर मुलाजिम थी। एक तवील इंतज़ार के बाद उसकी शादी हुई। अल्लाह ताला ने उसको औलाद की नेमत से नवाजा। वो अपने बच्चों के दरमियान एक खुशगवार एहसास लिए ज़िंदगी बसर कर रही थी, मगर एक रोज़ ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश आ गया जो अक्सर घरों में पेश आता है, यानी शौहर के साथ नाचाकी का हादसा। खातून के ख्याल में उसका शौहर बाज़ अहम घरेलू ज़रूरियात पूरी करने से कासिर था। उसने बहुत वादे किए मगर कोई ईफा ना हुआ। फिर खातून ने भी वही किया जो अमूमी तौर पर आज की औरतें करती हैं। उसने शौहर का घर छोड़ा और मैके में जाकर रहना शुरू कर दिया। जाते हुए यहाँ तक कह गई कि तुम वादा पूरा करोगे तो मुझे वापस ला सकोगे। फिर दिन गुजरते गए, शौहर तन्हा रहा। अलबत्ता शैतान उसका साथी था। शैतान इस वाक़ये को उसके लिए बहुत अहम बनाकर उसे गैरत दिलाता रहा। उसको अदम मर्दानगी का ताना देता रहा कि वो बीवी की बगावत को भी नहीं कुचल सका। शौहर बीवी से ये कहते हुए मिला कि घर आकर अपनी तमाम ज़ाती अशिया ले जाओ। शौहर ने उसके लिए वक्त मुकर्रर कर दिया और ख़ुद इतना वक्त घर से बाहर रहा। आखिर में ये कहा, आज के बाद तू इस घर में दाखिल नहीं हो सकती। खातून शौहर के साथ जिस घर में रिहाइश पजीर थी वो उसके शौहर के वालिद की जायदाद थी। खातून ने एक दफ़ा तो सोचा कि मैं और मेरे बच्चे इस घर के सिवा कहाँ गुजारा करेंगे, क्योंकि मैं अपने वालिदैन के साथ तो बच्चों समेत नहीं रह सकूंगी। फिर उसने अपनी सास से मुलाकात की और उससे शिकायत करना चाही, मगर बदकिस्मती से वो भी उल्टा इल्ज़ाम तराशी करने लगी कि मेरे बेटे ने तो ये सब कुछ तंग आकर किया है। खातून को यकीन नहीं आ रहा था कि मैं जो कुछ सुन रही हूँ ये हकीकत है। खातून के वालिदैन को इस वाक़ये का इल्म हुआ तो वालिद गज़बनाक होकर बोला, क्या इसका शौहर ये रिश्ता लेने उसके वालिदैन के घर नहीं आया था? अब ऐसे अहम मसले में वो लड़की के वालिद से रुजू क्यों नहीं कर सकता? फ़िज़ा खासी नासाजगार हो गई थी। सबका ख्याल था कि जो कुछ हुआ है ये बड़ी रुसवाई है। इसका अज़ाला इस मर्द से तलाक लेकर ही हो सकता है। बलाखिर तलाक हो गई। खातून के बहुत अच्छे ताल्लुकात एक आलिम दीन के साथ थे। उसने वक्त ज़ाया किए बगैर उससे राबता किया और आहो बका के बाद ज़रा पुरसुकून हुई तो अपनी दास्तान सुनाने लगी और उसे अपने और अपने बच्चों के ऊपर होने वाले जुल्म की इंतहा करार दिया। आलिम दीन ने कहा, अल्लाह का शुक्र है कि उसने अपनी रहमत से इस तरह की मुश्किलात के हल के लिए हमें एक दस्तूर अता किया है। तुम दोनों का ये अमल किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल पर पेश करते हैं ताकि हकीकत में ये देख सकें कि जालिम कौन है और मजलूम कौन। खातून के सांस बहाल हुए और वो हर लफ्ज़ को बड़े गौर और तवज्जो से सुनने की कोशिश कर रही थी। आलिम दीन ने कहा, तूने अपना घर क्यों छोड़ा? जब तू अपने शौहर से नाराज़ थी तुझे मालूम नहीं कि वो एक मुश्किल मरहले में है, यानी तलाक दे चुका है। रजई तलाक में औरत के लिए मुनासिब नहीं कि वो अपना घर छोड़ दे। ये अल्लाह सुबहाना का हुक्म है। फरमाया, ज़माने इद्दत में ना तुम उन्हें उनके घरों से निकालो और ना वो खुद निकलें, अल्लाह ये कि वो किसी सरीह बुराई की मुर्तकिब हों। ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं और जो कोई अल्लाह की हदों से तजावुज़ करेगा वो अपने ऊपर खुद जुल्म करेगा। लोगों का हाल ये है कि जब औरत को पहली तलाक दी जाती है तो वो फ़ौरन अपने मैके चली जाती है। ये गलत और हराम है, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि ना तुम उन्हें घर से निकालो और ना वो खुद वहाँ से निकलें। इस्तिस्नाई सूरत है तो सिर्फ ये कि वो औरत किसी बेहयाई का इर्तिकाब करे। फिर फरमाया कि ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं और जो कोई अल्लाह की हदों से तजावुज़ करेगा वो अपने ऊपर खुद जुल्म करेगा। उसके बाद इस हुक्म की हिकमत बयान करते हुए फरमाया, तुम नहीं जानते, शायद इसके बाद अल्लाह मवाफ़क़त की कोई सूरत पैदा कर दे। लिहाजा मुसलमानों पर वाजिब है कि हुदूद अल्लाह का ख्याल रखें और अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करें। शरई उमूर व अहकाम को माशरती और ज़ाती रिवायात की भेंट न चढ़ाएं। आइए देखते हैं कि इस्लाम इस मुश्किल के हल के लिए कैसे राह निकालता है। फरमाया, और अगर तुम लोगों को कहीं मियाँ बीवी के ताल्लुकात बिगड़ जाने का अंदेशा हो तो एक हुक्म मर्द के रिश्तेदारों में से और एक औरत के रिश्तेदारों में से मुकर्रर करो।
وہ دونوں اصلاح کرنا چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان موافقت کی صورت نکال دے گا۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے اور باخبر ہے۔ سورہ نساء۔ یہاں یہ بات صرف شقاق بگاڑ کے خدشے کی ہے۔ اگر یہ خدشہ نظر آ جائے تو اس سے ڈرنا چاہیے، اور اس وقت دو حکم ثالث، ایک عورت کی طرف سے اور ایک مرد کی طرف سے مداخلت کریں۔ ان دونوں کا مقصد اصلاح ہو۔ اب میاں بیوی لازماً ایک ہی گھر میں رہیں گے، یہ دونوں ثالث ان کے پاس اصلاح اور صلح و صفائی کے غرض سے جائیں گے جہاں یہ دونوں میاں بیوی مقیم ہوں گے، اور انہیں اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کا احساس بھی ہوگا کہ وہ دونوں اصلاح کرنا چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان موافقت کی صورت نکال دے گا۔ یہ اس معاملے کے حل کی قرآنی صورت ہے۔ اب اس صورت حل کو پیدا کرنا مرد و عورت کو الگ الگ رکھ کر ممکن نہیں، نہ ٹیلی فون پر گفتگو کے ذریعے اس نتیجے پر انہیں پہنچایا جا سکتا ہے، لیکن آج کل یہی ہوتا ہے جس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلتا۔ چنانچہ عالم دین نے اس سے کہا کہ تو کیوں غضبناک ہو کر اپنا گھر چھوڑ آئی؟ اس گھر کو تیرا گھر تو اللہ تعالیٰ نے قرار دیا ہے۔ عورت اپنے میکے کی طرف نہیں جا سکتی، خواہ اس کے اور اس کے شوہر کے درمیان بگاڑ کا خدشہ ہی کیوں نہ ہو، بلکہ وہ اپنے گھر میں جم کر رہے اور اصلاح کی پوری کوشش کرے۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ آئے گا، یعنی اس کی ذاتی کاوش کے بعد اگلا مرحلہ ثالثوں کی کوشش کا ہوگا۔ نہ تم نے یہ کیا ہے اور نہ تمہارے شوہر نے۔ خاتون نے بڑی انکساری سے پوچھا، تو پھر اب اس کا حل کیا ہے؟ عالم دین نے جواب دیا، اپنے گھر واپس چلی جاؤ۔ اس نے کہا، یہ تو مشکل ہے، مجھے جو کچھ کہا گیا ہے میرے جانے کے بعد اب وہ کیسے مجھے برداشت کریں گے؟ میں اس صورتحال میں خود اپنی عزت کو کیسے رسوائی سے دوچار کر سکتی ہوں؟ عالم دین نے کہا، سبحان اللہ، کیا تجھے شروع میں ہی یہ اندازہ نہیں ہوا کہ اسی طرح کی کیفیت میں تو اللہ تعالیٰ کوئی راستہ نکالے گا؟ پھر بات یہ ہے کہ یہی ابلیس کا مسئلہ تھا۔ وہ بھی ہماری طرح جانتا تھا کہ اللہ ایک ہے، زمین و آسمان کی حکومت اس کے ہاتھ میں ہے، وہ یہ سب کچھ جانتا تھا، مگر جب اللہ نے اپنی بادشاہت میں زمین پر ایک خلیفہ بنانا چاہا تو یہاں شیطان نے اعتراض کر دیا۔ آج اپنے گرد و پیش میں ہم بھی یہی کچھ دیکھتے ہیں۔ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ ایک ہے، وہی نگہبان و نگراں ہے۔ ہم اسماء حسنہ کا ورد کرتے ہیں، اپنے خالق و مالک کے لیے نماز ادا کرتے ہیں اور روزہ رکھتے ہیں، کبھی صدقہ و خیرات بھی کر دیتے ہیں، خالق اور معبود کے ساتھ اپنی محبت کا واشگاف اظہار کرتے ہیں، لیکن جو ہی اس خالق اور معبود کا کوئی ایسا قانون ہمارے سامنے آتا ہے جو ہماری عادات سے ٹکراتا ہو، ہماری خواہشات کے برعکس ہو، تو اس کے نفاذ کی بات ہمارے اوپر سختہ طاری کر دیتی ہے۔ جب ہمارا عمل یہ ہے تو پھر ہم معبود کی ربوبیت اور الوہیت کے کیوں قائل ہو سکتے ہیں؟ اس کے حکم کو سن کر کیوں اس پر عمل کرنا لازمی نہیں سمجھتے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے والد نیک آدمی ہیں۔ آپ ان سے کہیں کہ وہ آپ کے شوہر کو بلائیں اور اس کی بات سنیں۔ اگر وہ اس کے ساتھ گفتگو میں کسی حل پر نہ پہنچ سکیں تو مرد کے خاندان سے کسی ثالث کو بلا لیں اور اس کے ساتھ بیٹھ کر اس بکھرتے ہوئے خاندان کو یکجا کرنے کی کوئی سبیل نکالیں۔ خاتون کے شوہر کو بلایا گیا تو اس نے آ کر خاتون کے والد سے کہا کہ یہ اب آپ کی بیٹی ہے، یعنی میں اس کو طلاق دے چکا ہوں۔ والد اس کو رسوم و رواج کے مقابلے میں قرآن کی تعلیمات سے آگاہ کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ اس نے کہا کہ اس حالت میں تمہیں اپنی بیوی کو اپنے گھر میں رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ خاتون کے والد نے اللہ کا وہ دستور اس کے سامنے کھول کر رکھ دیا جس دستور کے بنیاد پر اس کی بیٹی اس مرد کی بیوی قرار پائی تھی۔ سورہ طلاق کی پہلی آیت اس کے سامنے رکھی۔ نوجوان نے آیت دیکھ لی مگر کہتا رہا کہ ہم تو ایسا نہیں کریں گے۔ متعلقہ لڑکی اپنے والد کے گھر میں رہتی ہے، شوہر کے گھر میں نہیں۔ طلاق کے بعد اب وہ کیسے میرے پاس رہ سکتی ہے؟ خاتون کے والد نے مومنانہ وقار کے ساتھ کہا، 1 گھنٹہ قبل میں بھی تمہاری طرح ہی سوچ رہا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے صحیح راہ کی طرف میری رہنمائی کر دی اور میں نے فیصلہ کیا کہ اب اپنی عمر کا اختتام اسی آیت کے نفاذ پر کروں۔ تم یہ خیال نہ کرو کہ یہ فیصلہ میرے لیے کوئی آسان تھا، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ اس کے احکام ہیں جس کی ہم نے تمہارا نکاح کرتے ہوئے اطاعت کی تھی۔ معاملہ شوہر کے ہاتھ میں چلا گیا، وہ بیوی کو طلاق دینا چاہتا تھا اور بیوی اس کے گھر سے اپنی ذاتی اشیاء اٹھا کر
واپس لانا چاہتی تھی۔ گویا معاملہ ایسا معمولی تھا کہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے، لیکن اب مرد اپنے گھر والوں سے کیا کہے؟ اس پر اس کے والدین کا رد عمل کیا ہوگا؟ طلاق کے بعد وہ گھر میں کیسے رہ سکے گی؟ نوجوان نے خاتون کے والد سے کچھ مہلت مانگی کہ وہ سوچ بچار کر لے، پھر جواب دے گا۔ خاتون نے عالم دین سے یہ ساری صورتحال بیان کی تو اس نے خاتون کو اپنے گھر چلے جانے کا مشورہ دیا۔ اس کے شوہر سے بھی کہا کہ وہ بیوی کو گھر لے آئے، کیونکہ بہرحال یہی خاتون کا گھر ہے۔ خاتون کے دل میں جنگ برپا تھی کہ وہ کیسے ایک بار پھر سسرال جائے گی، ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ عالم دین نے اس کو کثرت کے ساتھ ذکر الہی کرنے اور اپنے گھر میں داخل ہوتے وقت ایاک نستعین پڑھنے کو کہا۔ بالآخر خاتون اپنے بچوں کو لے کر اپنے گھر چلی گئی۔